رزق بڑھانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں کہی ہیں ان میں سے ایک بات صلہ رحمی بھی ہے، میں اس پر کچھ نہیں کہوں گا، یاد رکھو انشاءاللہ عمل ضرور کرنا، صلہ رحمی سے کاروبار اچھا ہوگا، صلہ رحمی سے رزق بڑھے گا، صلہ رحمی سے، اب صلہ رحمی کیا ہے؟ جو رشتے تمہارے ٹوٹے ہوئے ہیں، ماں باپ بات نہیں کر رہے ہیں، خالہ امی سے بات نہیں کر رہے، پھوپھو ابا سے بات نہیں کر رہے، مگر بچوں کی ذمہ داری ہے، بچوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آگے بڑھ کر اگر ان کو ملا دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری نوکریوں میں ترقی عطا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری زندگی میں ترقی عطا فرمائے گا۔ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بڑی حدیث ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، عن صوبان، صوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یزید فی العمر الا البر، اگر کوئی چاہتا ہے اللہ مجھے ذرا عمر بڑھا کے دے اور کوئی بیماری نہ آئے، کیا چاہیے؟ عمر لمبی ملے اور بیماری نہ آئے، تو نیکیاں زیادہ سے زیادہ کرو، اللہ عمر بھی دے گا اور بیماریوں سے اللہ دور رکھے گا، پہلی بات ہے۔ ولا يرد القدر الا الدعاء، اگر کوئی تقدیر کو بدلنا چاہتا ہے پھر دعا ہے، حدیث میں کہا گیا، دوسری بات ہے۔ تیسری بات سبحان اللہ، ولا تیسری نبی کریم وان الرجل، اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی رزق میں برکت چاہتا ہے، کمائی میں برکت چاہتا ہے، پھر نبی فرماتے ہیں ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑو، اللہ تبارک و تعالیٰ کمائی میں برکت عطا فرمائے۔